अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल हमने बात की सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ईमान लाने के वाक़े की। आप क्योंकि बहुत दलेर और निडर थे, तो जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया उसी रात वो सोचने लगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे ज़्यादा सख्त दुश्मन कौन है। उन्हें अबू जहल का ख़याल आया। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वालदा अबू जहल की चचाज़ाद बहन थी। सुबह होते ही वो अबू जहल के घर गए। अबू जहल ने कहा, खुश आमदीद भांजे, कहो कैसे आए हो। उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, मैं तुझे ये बताने आया हूँ कि मैं अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया हूँ। अबू जहल ने ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया और कहा, अल्लाह तेरा बुरा करे और जो कुछ तो लेकर आया है उसका भी बुरा करे। इसके बाद उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसको ढूंढा जो सबसे ज़्यादा जल्दी बात फैलाया करता था। उसका नाम जमील बिन मुअम्मर था। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उससे कहा, जमील, क्या तुझे मालूम है कि मैं मुसलमान हो गया हूँ और मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दीन कबूल कर लिया है। जमील ये बात सुनते ही हरम की तरफ भागा। उमर भी पीछे चल दिए। उसने हरम के दरवाजे पर खड़े होकर नहायत बुलंद आवाज़ में कहा, ए कुरैश की जमात, आगाह हो जाओ, खत्ताब का बेटा उमर साबी हो गया है। उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, मैं साबी नहीं हुआ बल्कि मैंने इस्लाम को कबूल कर लिया है। कुफ़ार कुरैश ये सुनकर उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बेदर्दी से मारने लगे, यहाँ तक कि सूरज सर पर आ गया। कुरैश ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कत्ल करने का इरादा किया क्योंकि वो उनकी दलेरी से बहुत खौफज़दा थे। फिर आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अबू उम्र आस बिन वाइल ने पनाह दे दी। सैयदना उमर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मर जाएं या ज़िंदा रहें, क्या हम हक़ पर नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों नहीं, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, बिलाशुबा तुम हक़ पर हो, चाहे तुम मर जाओ या ज़िंदा रहो। ये सुनकर उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, फिर छुपना किस लिए, उस ज़ात की कसम जिसने आपको हक़ के साथ मबूस फरमाया, आप ज़रूर बाहर निकलें। फिर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा कराम के साथ लेकर दो सफ़ों में चल दिए। एक सफ़ में सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे और दूसरी सफ़ में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। उनके कदमों की रफ्तार से हल्का हल्का गुबार उठता था और वो सब इसी तरह चलते हुए वक़ार के साथ हरम में पहुँचे। कुफ़ार ने जब सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ देखा तो वह ऐसे सदमे से दो चार हुए जो उन्हें पहले महसूस नहीं हुआ था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को फ़ारूक का लक़ब दिया, इसलिए कि उन्होंने हक़ व बातिल के दरमियान फ़र्क कायम कर दिया था। वापस चलते हैं इस्लाम के सफ़र की तरफ। तो मुसलमान हिजरत करके हबशा गए थे, उनकी वजह से हबशा और आसपास के इलाके भी इस्लाम की तरफ माइल होने लगे। नजरान से ईसाइयों का वफ़द आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चंद सवालात करने के बाद वो मुसलमान हो गए, लेकिन मुशरिकीन की हठधर्मी अपनी जगह कायम थी। अब उन्होंने सोचा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी अनयूजुअल और इम्पॉसिबल चीज़ का मुतालबा करते हैं जिसे पूरा करना किसी सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बस में ना हो। चुनांचे वो सब इकट्ठे होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, अगर आप सच्चे हैं तो हमें चाँद के दो टुकड़े करके दिखा दें, और ऐसे कि एक टुकड़ा एक पहाड़ पर हो और दूसरा टुकड़ा दूसरे पहाड़ पर हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, अगर मैं ऐसा कर दिखाऊं तो क्या तुम ईमान ले आओगे। उन सब ने कहा, हाँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की बारगाह में हाथ फैला दिए और दुआ की। अल्लाह पाक ने उनकी दुआ को कबूल किया और चाँद के दो टुकड़े हो गए। 14वीं का चाँद आधा एक पहाड़ पर चमकने लगा और आधा दूसरे पहाड़ पर। ये देखकर मुशरिकीन हैरान रह गए। फिर कहने लगे, ये तो जादू है, तुम ज़रा इंतज़ार करो और देखो कि मुसाफिर लोग क्या बताते हैं। फिर जो मुसाफिर भी मक्का में आया उसने चाँद के दो टुकड़े होने की तस्दीक की, मगर कुफ़ार की हठधर्मी में कोई फ़र्क ना आया। अब उन्होंने ये फ़ैसला कर लिया कि हर सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल ही करना है, मगर ये काम वो ख़ुद नहीं करना चाहते थे बल्कि हलीफ कबीले से करवाना चाहते थे। सो उन्होंने कोशिश की, मगर बनु हाशिम और बनु मुतलिब दोनों की तरफ से साफ जवाब मिला। उधर अबू तालिब ने अपने ख़ानदान वालों यानी बनु अब्दुल मुतलिब और अपने चचा ताया यानी बनु हाशिम के लोगों से बातचीत की और उन्हें कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम घाटी में रख लेते हैं ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत हो सके। इस मामले पर काफिर और मुसलमान एक हो गए। काफिर रिश्तेदार अपने ख़ानदान के फ़र्द की हैसियत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए तैयार हो गए और मुसलमान रिश्तेदार तो पहले ही दिलो जान लुटाने को तैयार बैठे थे। सिर्फ अबू लहब ने कुफ़ार कुरैश का साथ दिया। अबू तालिब बनु हाशिम और बनु मुतलिब को साथ लेकर घाटी में चले गए जो बैतुल्लाह से 1 किलोमीटर के फासले पर है। बनु हाशिम और बनु मुतलिब ने यह अज़म कर लिया था कि जब तक आप हम में से एक भी आदमी ज़िंदा है हम कुफ़ार कुरैश को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं भटकने देंगे। जब कुरैश वालों को ये मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वाले आपकी हिफाजत के लिए डट गए हैं, चाहे वो मुसलमान हैं या काफिर, तो वो हैरान रह गए। अब कुफ़ार कुरैश ने कत्ल का मंसूबा तर्क कर दिया और एक नई साजिश तैयार की।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان والوں کے ساتھ گھاٹی میں چلے گئے تھے اور یہاں ان لوگوں نے معاہدہ تیار کیا کہ ہر طرح سے بنو ہاشم اور بنو مطلب کا بائیکاٹ کیا جائے گا، نہ ان کو رشتہ دیا جائے گا، نہ ان سے رشتہ لیا جائے گا، نہ کسی قسم کا لین دین کیا جائے گا، نہ تجارت ہوگی جب تک کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے حوالے نہ کر دے۔ اس معاہدے کو انہوں نے تحریری شکل میں منتقل کیا اور اس دستاویز کو انہوں نے کعبے میں لٹکا دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو محصور کر دیا گیا۔ ولید بن مغیرہ نے کفار کے درمیان یہ اعلان کروا دیا کہ گھاٹی والوں کو جب بھی کچھ خریدتا ہوا دیکھو تو وہ چیز قیمت بڑھا کر خود خرید لو، اگر رقم نہ ہو تب بھی خرید لو، رقم میں ادا کروں گا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ گھاٹی والوں کے پاس کھانے پینے کو کچھ نہ رہا۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے کیکر اور دوسرے درختوں کی چھال کھا کے گزارا کرنے لگے۔ چھوٹے چھوٹے بچے جب بھوک سے بلبلاتے تو ان کی چیخیں سن کر کفار خوش ہوتے۔ گھاٹی میں جانے کا واقعہ نبوت کے 7ویں سال پیش آیا اور کچھ لوگ اس بھوک اور تکلیف کی وجہ سے فوت بھی ہو گئے۔ ایسے میں بھی ابو طالب کا حوصلہ نہیں ٹوٹا، انہیں ڈر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکے سے قتل نہ کر دیا جائے۔ اسی لیے جب سونے کا وقت ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر پر چلے جاتے تاکہ اگر کوئی آپ کو قتل کرنا چاہتا ہو تو وہ دیکھ لے کہ آپ کہاں سو رہے ہیں، اور پھر جب سب سو جاتے تو ابو طالب ہر روز اپنے کسی بیٹے یا بھتیجے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پر لٹا دیتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح حفاظت کی جاتی۔ قریش میں سے کچھ لوگ خفیہ طور پر گھاٹی والوں کے ساتھ صلہ رحمی بھی کرتے تھے۔ انہی میں سے ایک سیدہ خدیجہ کے بھتیجے حکیم بن حزام بھی تھے۔ ہشام بن عمرو نے بھی کئی بار چھپ کر کھانے پینے کی چیزوں سے لدے ہوئے اونٹ گھاٹی میں بھیجے۔ جب ان کے اونٹ گھاٹی کے قریب پہنچتے تو وہ اپنے اونٹوں کی نکیل چھوڑ دیتے۔ اسی طرح وقت گزرتا رہا اور 3 سال کا عرصہ گزر گیا۔ پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اس تحریر کو دیمک نے چاٹ لیا، سوائے بسمک اللہم کے اور کوئی الفاظ باقی نہ رہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کی خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ابو طالب کو بتائی۔ اس کے بعد ابو طالب نے ایک بڑا فیصلہ کیا اور قبیلے کے لوگوں کو اکٹھا کیا اور حرم کی طرف گئے۔ کفار اس وقت کعبہ کے سائے تلے بیٹھے ہوئے تھے۔ انہیں لگا کہ مشکلات سے تنگ آ کر ابو طالب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے حوالے کرنے آ گئے ہیں۔ سو وہ کہنے لگے، تمہارے لیے وہ وقت آ گیا ہے کہ تم ایسے شخص کے قتل پر راضی ہو جاؤ جس کے قتل میں تمہاری بہتری ہے۔ ابو طالب نے جواب دیا، میں تم سے ایک ایسے معاملے کے بارے میں بات کرنے آیا ہوں جس سے امید ہے کہ اتحاد ہو جائے گا۔ پھر ابو طالب نے اس تحریر کی حالت بتائی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھی اور کہا کہ وہ تحریر منگوا کر دیکھ لو، اگر وہ اسی حالت میں ہو جس میں میرے بھتیجے نے بتایا ہے تو ہمارے بائیکاٹ سے باز آ جاؤ اور اس معاہدے کو ختم کر دو، اور اگر تحریر صحیح حالت میں ہوئی تو میں اپنے بھتیجے کو تمہارے حوالے کر دوں گا، پھر تمہاری مرضی کہ تم انہیں قتل کرو یا زندہ چھوڑ دو۔ کفار کہنے لگے، آپ نے ہمارے ساتھ انصاف کیا ہے، ہم اس پہ راضی ہیں۔ پھر تحریر منگوا کر دیکھی تو وہ اسی طرح نکلی جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں خبر دی تھی۔ کفار کہنے لگے، یہ تو جادو ہے۔ ابو طالب کہنے لگے، ہمارے علاوہ اور لوگ جھوٹ اور جادو کے زیادہ قریب ہیں، ہم جانتے ہیں کہ تم جو بائیک آؤٹ کرنے پہ اکٹھے ہوئے ہو تو تمہارا یہ قدم بھی جادو کا نتیجہ ہے۔ اگر تم جادو پہ اکٹھے نہ ہوتے تو تمہاری یہ تحریر تمہارے ہی ہاتھوں میں ہوتے ہوئے خراب نہ ہوتی۔ اب بولو، جادوگر ہم ہیں یا تم؟ یہ سن کر کفار شرمندہ ہوئے۔ اب قریش کے 5 معزز لوگ اس تحریر کو پھاڑنے کے لیے پلان کرنے لگے، جن میں سب سے زیادہ بڑا کردار ہشام بن عمرو نے ادا کیا۔ وہ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھپھو کے گھر گئے اور ان کے بیٹے سے کہا کہ زہیر، کیا تم اس بات پر خوش ہو کہ تم کھانا کھاؤ، کپڑے پہنو اور شادی کرو، جبکہ تمہارے ماموں کس حالت میں وہاں پڑے ہوئے ہیں؟ نہ کوئی ان سے کچھ خریدتا ہے، نہ کوئی ان سے کچھ بیچتا ہے۔ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر وہ ابو جہل کے ماموں ہوتے پھر تم اسے کہتے کہ ان سے قطع تعلق کر لو تو وہ کبھی تمہاری بات نہ مانتا۔ زہیر نے کہا، تم پر افسوس، بھلا میں اکیلا کیا کروں؟ اگر میرے ساتھ ایک بھی آدمی اور ہو تو میں اس تحریر کو پھاڑنے کے لیے کھڑا ہو جاؤں۔ ہشام نے کہا، ایک آدمی تو تمہیں مل گیا۔ زہیر نے پوچھا، کون؟ ہشام نے کہا، میں۔ زہیر نے کہا، ٹھیک ہے، پھر تیسرا آدمی بھی تلاش کرو۔ ہشام نے جا کر مطعم بن عدی سے بات کی، انہوں نے بھی یہی کہا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، لیکن تم ایک آدمی اور تلاش کرو۔ اس کے بعد ہشام ابو الخطری کے پاس گئے اور پھر زعمہ بن اسود کے پاس گئے۔ پھر انہوں نے ایک میٹنگ ارینج کی اور اگلے دن زہیر عمدہ لباس میں حرم میں آئے اور طواف مکمل کیا، اور پھر قریش والوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، اے مکہ کے باسیوں، کیا ہم کھائیں پئیں اور کپڑے پہنیں اور بنو ہاشم اور بنو مطلب ہلاک ہوتے رہیں؟ ان سے تجارت نہ کی جائے، نہ رشتہ داری کی جائے؟ اللہ کی قسم، یہ تو بڑا ظلم ہے۔ جب تک یہ ظالمانہ تحریر پھاڑی نہیں جائے گی تب تک نہ میں کچھ کھاؤں گا، نہ پیوں گا، نہ آرام سے بیٹھوں گا۔ ابو جہل کہنے لگا، تم نے تو جھوٹ کہا، تحریر تو کسی صورت نہیں پھاڑی جائے گی۔ اس پر زمع بن اسود نے ابو جہل کو جواب دیا، اللہ کی قسم، تو سب سے بڑا جھوٹا ہے۔ جس وقت یہ تحریر لکھی گئی اس وقت بھی ہم اس پہ راضی نہیں تھے اور نہ ہم صحیح سے جانتے تھے کہ یہ کیا ہے۔ ادھر ابو الخطری بھی بول پڑا، کہنے لگا، زمع نے سچ کہا، اس تحریر میں جو کچھ لکھا ہے ہم اس پہ راضی نہیں ہیں اور نہ ہی ہم اسے مانتے ہیں۔
پھر مطعم بن عدی نے بھی اس بات کا اقرار کیا اور ہشام بن عمرو نے بھی ان کا ساتھ دیا۔ دستاویز لائی گئی تو اس میں کچھ بھی باقی نہ تھا سوائے اللہ کے نام کے۔ پھر یہ پانچوں لوگ گئے اور اسلحہ لے کر گھاٹی میں گئے اور سب کو ان کے گھروں میں واپس پہنچایا۔ یہ واقعہ نبوت کے 10ویں سال میں پیش آیا۔ 3 سال کی شدید تکلیفوں کا دور ختم ہوا۔